لائن آف کنٹرول پر بھارتی فائرنگ سے شہری کی شہادت پر پاکستان نے بھارتی ڈپٹی ہائی کمشنر کو طلب کر کے شدید احتجاج کیا ہے۔ دفتر خارجہ میں ڈی جی جنوبی ایشیا اور سارک ڈاکٹر فیصل نے احتجاجی مراسلہ جے پی سنگھ کے حوالے کیا۔ گزشتہ روز خنجر سیکٹر پر بھارتی فوج کی بلا اشتعال فائرنگ اور گولہ باری سے 52 سالہ شہری گفتار حسین شہید ہو گئے تھے۔